بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز طالبات السلام علیکم آج مائت ہفتم میں آپ لوگوں کا 33واں لیسن ہے اور آپ لوگ رویں لیسنز ہی کر رہے ہیں عزیز طالبات پچھلے ویک آپ لوگوں نے قرآن پاک کی آخری 10 سورتیں جو تھیں وہ رویں میں کی آج سورہ زہا آپ لوگوں کے سامنے پڑھی جائے گی اس کو اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے دیکھنا ہے اور رویں میں لے کے آنا ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم عزیز طالبات آج کے لیے صرف اتنا ہی آپ لوگ اس کے ساتھ ساتھ اپنی کوئی کسی بھی لیسن کا ترجمہ کر سکتی ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے آپ لوگوں کو ریوائز کرواؤں گی آج تک کے لیے اتنا ہی اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں اللہ حافظ